Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah برطانیہ کا جلسہ باقاعدہ شروع ہوگا. بہرحال یہ جمعہ بھی جلسے کا ایک حصہ ہے. جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں ذکر کیا تھا کہ جلسہ سالانہ پر آنے والے مہمان ایک نیک مقصد لے کر آتے ہیں اور اس نیک مقصد کے ساتھ ہی انہیں آنا چاہیے, اور وہ مقصد یہ ہے کہ دین کی حقیقت کا علم حاصل کریں, دین سیکھیں, روحانیت میں ترقی کرنے کی کوشش کریں, نیک ماحول کے زیر اثر اپنی فطری نیکی کو پہلے سے بہتر کرنے کی کوشش کریں, دین کو دنیا پر مقدم کرنے کا جو ہم نے عہد کیا ہوا ہے اس عہد کو پورا کرنے کے اعلیٰ سے اعلیٰ راستوں کی نشاندہی کر کے علم پا کر پھر ان پر چلنے کی کوشش کریں. حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف پہلے سے بڑھ کر توجہ پیدا کریں, اپنی زبانوں کو ذکر الہی سے تر کرنے اور تر رکھنے کی کوشش کریں. اگر پہلے سے اس پر عمل ہو رہا ہے تو پہلے سے بڑھ کر اس کے لیے کوشش کریں, عبادتوں کی طرف توجہ دیں اور انہیں اس معیار پر لانے کی کوشش کریں جو معیار اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول ہم سے چاہتے ہیں, اور وہ معیار یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے کہ میں نے جنوں کی پیدائش کا مقصد عبادت قرار دیا. فرماتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, یعنی میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیے. حضرت وسیم علیہ الصلاۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں, بس اس آیت کی روح سے اصل مدعا انسان کی زندگی کا خدا تعالیٰ کی پرستش اور خدا تعالیٰ کی معرفت اور خدا تعالیٰ کے لیے ہو جانا ہے. غرض
کہ جلسہ سالانہ میں شامل ہونے والے ہر فرد کا یہ کام ہونا چاہیے کہ اپنے اس سفر کو اور یہاں آنے کے مقصد کو خالصتاً للہ ہی سفر اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کا مقصد بنائیں. اگر یہ نہیں تو جلسہ سالانہ میں تکلیف اٹھا کر اور خرچ کر کے آنے والے اس جلسہ کی غرض و غایت کو پورا کرنے والے نہیں ہوں گے. بس یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جلسہ سالانہ میں شامل ہونے والوں کی, اور اس ذمہ داری کی ادائیگی ہی ان کی اہمیت کو بڑھاتی ہے. اور اسی لیے ان کارکنوں کی بھی اہمیت ہے, جیسا کہ پچھلے گزشتہ سوال خود میں نے ذکر کیا تھا, جو اس نیک کام کے کرنے کے لیے آنے والے مہمانوں کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں. بلکہ کارکنوں کا ثواب اور اہمیت تو اس لحاظ سے دوگنی ہو جاتی ہے کہ وہ ایسے مہمانوں کی خدمت بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہی پروگراموں کو سن کر اس جلسے کے ماحول میں شامل ہو کر اپنی عملی اور اعتقادی زندگی کے سامان بھی کر رہے ہیں, بہتری کے سامان بھی کر رہے ہیں. بس اس بات کو مہمان بھی اور میزبان بھی, کارکنان بھی, ڈیوٹی والے یاد رکھیں کہ یہ تین دن ان کی عملی اور اعتقادی بہتری کی ٹریننگ کا کیمپ ہے. بس اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. اس کے لیے اپنی تمام تر توجہ اور طاقتوں سے اس میں حصہ لیں. ہمیشہ اپنے سامنے وہ مقاصد رکھنے ہیں ہم نے اور رکھنے چاہیے جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے جلسے کے بیان فرمائے. آپ کی جلسے کی عرض و غایت اپنے ماننے والوں کو اس روحانی ماحول میں رکھ کر ایک ایسا نمونہ بنانا تھا جو دنیا کے لیے قابل تقلید ہو, جس کے پیچھے دنیا چلے. آپ نے فرمایا, میرے ماننے والوں کے دل آخرت کی طرف بکلی جھک جائیں, یعنی انہیں ہر وقت آخرت کی فکر ہو. یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. انسان اپنی کوشش سے یہ مقام حاصل نہیں کر سکتا. ہاں, اس کے لیے جس حد تک عملی کوشش ہو سکتی ہے کر کے پھر دعاؤں میں لگ جائے کہ اے اللہ, دنیا کے مسائل اور روکیں قدم قدم پر میری راہ میں حائل ہیں, تو اپنے فضل سے مجھے اس راستے پر چلا دے جو تیری رضا کا راستہ ہے. میرے دل میں اپنا خوف ایسا بھر دے جو ایک پیارے اور اپنے محبوب کے لیے ہوتا ہے, کہ ظلم کی وجہ سے خوف نہیں ہوتا بلکہ محبت کی وجہ سے ہوتا. کہیں میرا کوئی عمل تیری ناراضگی کا موجب نہ بن جائے, میرا ہر قدم ان نیکیوں کی طرف اٹھے جن کے کرنے کا تو نے حکم دیا, اور میری سوچ ہر اس بات سے نفرت کرتے ہوئے اسے اپنے دماغ سے نکالنے والی ہو جس کے نہ کرنے کا تو نے حکم دیا. تقوا پر چلتے ہوئے میں حقوق العباد بھی ادا کرنے والا بنوں اور حقوق اللہ کی ادائیگی کی طرف بھی ہر وقت میری توجہ رہے, اور میں اس چیز کو حاصل کرنے والا بن جاؤں جو تم نے میری زندگی کا مقصد قرار دیا ہے, یعنی عبادت, اور عبادت کا بھی وہ معیار حاصل کرنے والا بن جاؤں جو تم نے اپنے جو تو اپنے بندوں سے چاہتا ہے. اخلاق فاضلہ میں بھی ایک ایسا نمونہ بن جاؤں
جس کی تقلید کرنا لوگ فخر سمجھیں. بس اس جلسے میں شامل ہو کر اپنی دعاؤں اور سوچوں کے یہ دھارے بنانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ ہم پر بڑا احسان ہے کہ جہاں اس نے قرآن کریم میں ہمیں عبادتوں کے طریق بتائے, اس کے معیار حاصل کرنے کے راستے دکھائے, وہاں اخلاق فاضلہ جن کا تعلق حقوق العباد سے ہے ان کی بھی نشاندہی فرمائی. اعلیٰ اخلاق کا حاصل کرنا اور اس کا مظاہرہ کرنا بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اس جلسے میں شامل ہونے والوں کے لیے ضروری قرار دیا. آپ نے اس معیار کا ایک جگہ یوں ذکر فرمایا کہ میں سچ سچ کہتا ہوں کہ انسان کا ایمان ہرگز درست نہیں ہو سکتا جب تک اپنے آرام پر اپنے بھائی کا آرام حتی الوسع مقدم نہ ٹھہراوے. یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے, یہ معیار حاصل کرنا کوئی عام بات نہیں. بہت سے ہیں جو دوسروں کے آرام کا خیال رکھتے ہیں لیکن اپنے وسائل کے لحاظ سے اگر اپنے آرام کو قربان کیے بغیر یہ خیال رکھ سکیں تو رکھتے ہیں. لیکن یہ بہت کم دیکھنے میں آتا ہے کہ کوئی اپنے آرام پر دوسروں کے آرام کو ترجیح دے. خونی رشتوں میں بھی لوگ بعض دفعہ ایسی قربانی دے دیتے ہیں کہ اپنے آرام قربان کر دیتے ہیں, لیکن بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں. اور ہر ایک کے لیے اس معیار کی قربانی بہت مشکل ہے, بلکہ دوسروں کے آرام کے تعلق میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ایک جگہ فرمایا کہ دوسروں کی تکلیف کو جب تک اپنی تکلیف کی طرح نہیں سمجھتے حقیقی مومن نہیں بن سکتے. یہ الفاظ میرے ہیں, مفہوم یہی. آپ نے فرمایا اگر میرا بیمار بھائی تکلیف میں مبتلا ہے اور میں آرام سے سو رہا ہوں تو میری حالت پر حیف ہے. میرا فرض بنتا ہے کہ جہاں تک میرا بس چلے اس کے آرام کے سامان پیدا کرنے کی کوشش کروں. اگر کوئی دینی بھائی اپنی نفسانیت سے مجھ سے سخت گوئی کرے تو تب بھی میری حالت پر افسوس ہے کہ میں دیدہ دانستہ اس سے سختی سے پیش آؤں. میرا کام یہ ہے کہ میں صبر کا مظاہرہ کروں اور اس کے لیے رو رو کر دعا کروں کہ یہ روحانی طور پر بیمار ہے, اللہ تعالیٰ اس کی اصلاح کرے. بس یہ وہ معیار ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے ہندی میں قرآن کریم میں حکم دیا ہے کہ رحم آؤ بہنوں, کہ مومن آپس میں رحم کے جذبات رکھتے ہیں اور رحم کے جذبات کی وجہ سے ایک دوسرے کے درد کو محسوس کرتے ہیں اور درد کو محسوس کر کے اس کے لیے عملی کوشش بھی کرتے ہیں اور دعائیں بھی کرتے ہیں. بس ہمیں جائزے لینے کی ضرورت ہے کہ ہم میں سے کتنے ہیں جو یہ معیار حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ہم اس پر عمل کرنے لگ جائیں تو جتنے چھوٹے بڑے جھگڑے ہمارے ہوتے ہیں یہ سب ختم ہو جائیں. ذاتی اناؤں کا وہیں سوال پیدا ہوتا ہے, بغض اور غصہ وہیں بھڑکتا ہے جب تقویٰ نہ ہو, جب خدا تعالیٰ کا خوف نہ ہو, جب ذاتی مفادات کو دوسروں کے مفادات پر ترجیح دی جا رہی ہو. بس یہ تقویٰ پیدا کرنا ہر مومن کا فرض ہے, ہر اس شخص کا فرض ہے جو اپنے آپ کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت کی طرف منسوب کرتا ہے, ہر اس شخص کا فرض ہے جو جلسے میں شامل ہو رہا ہے. کیونکہ اگر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی دعاؤں کا وارث بننا ہے, جلسے کی برکات سے فیض اٹھانا ہے,
تو تمام جھگڑوں کو ختم کرنے کی ضرورت ہے، ان باتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام سے قدم قدم پر رہنمائی مل جاتی ہے، اسلام کی حقیقت اور تقویٰ کا پتہ چل جاتا ہے۔ ان بکھرے ہوئے مسلمانوں کی طرح نہیں ہیں جن کو پتہ نہیں چلتا کہ کس کے پیچھے چلیں اور کس کے پیچھے نہ چلیں، جن کی غلط رہنمائی کر کے ان کے نام لحاظ لیڈروں اور مذہبی رہنماؤں نے ایک دوسرے کو گردنیں کاٹنے پر ان کو لگا دیا ہوا ہے۔ بس ان لوگوں کے لیے بھی دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو عقل دے، اور یہ اپنی ان حرکتوں کی وجہ سے خدا تعالیٰ کے غضب کا مورد نہ بنے۔ اسلام کا غلط تصور دنیا کے سامنے رکھ کر اسلام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بدنام کرنے کی کوشش کرنے والے نہ بنے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنے ماننے والوں کی تعریف ان الفاظ میں فرماتے ہیں کہ حقیقی مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے ہر مسلمان اور ہر سلامتی دینے والا محفوظ ہے بلا تخصیص۔ اور پھر حضرت مسیح علیہ السلام نے ہمیں کھول کر بتایا کہ حقیقی مومن نہ صرف اپنے بلکہ ہر دوسرے مذہب کے ماننے والے بھی، حقیقی مسلمان سے نہ صرف اپنے بلکہ ہر دوسرے مذہب کے ماننے والے بھی امن اور سلامتی میں رہتے ہیں۔ قرآن کریم نے جن اعلیٰ اخلاق کا ذکر فرمایا ہے ان میں سے چاند ایک میں بیان کرتا ہوں۔ فرمایا کہ پہلی بات کہ کیوں تمہیں اعلیٰ اخلاق ہونے چاہیے، فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم سب سے بہتر جماعت ہو جسے لوگوں کے فائدے کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تم نیکی کی ہدایت کرتے ہو اور بدی سے روکتے ہو۔ بس ایک مومن کی نشانی یا امت مسلمہ کا فرد ہونے کی نشانی یہ ہے کہ نیکیوں کی تلقین کرنے والے اور بدی سے روکنے والے، دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے ہوں اور نقصان سے بچانے والے ہوں۔ کاش یہ بات مسلمان سمجھ جائیں اور اپنے فرض کو نبھانے کی کوشش کریں، بجائے غلط رنگ میں اسلام کے نام پر انسانیت کا خون کر کے، خون کرنے کے، اسلام کے حسن کو دنیا کو دکھائیں۔ ان لوگوں نے تو مسیح موعود کا انکار کر دیا، یا کم از کم ان کے لیڈروں نے، باقی نہیں سمجھتے۔ اس واسطے نہ یہ رہنمائی کر سکتے ہیں نہ ان کی رہنمائی کرنے والا کوئی ہے جب تک مسیح علیہ السلام کو نہیں مانتے۔ آج خیر امت بن کر اس فرض کی ادائیگی کا کام حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت کے سپرد کیا گیا ہے، اس ذمہ داری کو سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ پھر یہ بھی ایک مومنی خصوصیت ہے کہ وہ غربا کا خیال رکھنے والا ہو، اپنے اموال معاشرے کے ضرورت مند اور محروم لوگوں پر خرچ کرنے والا ہو، احسان جتا کر نہیں بلکہ ان کا حق سمجھ کر ان کی خدمت کرنے والا ہو۔ یہاں اس بات کا بھی ذکر کر دوں کہ عام طور پر مسلمانوں کی برائیاں تو سب کو نظر آ جاتی ہیں اور اس کا چرچا بھی خوب ہوتا ہے، خوبیوں کی طرف اگر کوئی خوبی ہے کوئی توجہ نہیں دیتا۔ گزشتہ دنوں ایک سروے ہوا جو یہیں کے لوگوں نے کیا، کسی مسلمان نے نہیں کیا، کہ دنیا میں صدقہ اور خیرات اور چیریٹی دینے والے کون لوگ ہیں جو زیادہ ہیں، تو یہ بات سامنے آئی کہ خدا تعالیٰ کو ماننے والے، کسی مذہب کو ماننے والے لا مذہبوں اور خدا تعالیٰ کو نہ ماننے والوں کی نسبت زیادہ صدقہ و خیرات کرتے ہیں، اور مختلف مذاہب کے ماننے والوں کے آپس کے موازنے میں بھی یہ بات پتہ لگی کہ مسلمان صدقہ و خیرات دوسروں سے زیادہ کرتے ہیں۔
یہ نیکی ہے مسلمانوں میں صدقہ خیرات کے حکم کی وجہ سے. خدا کرے کہ یہ لوگ باقی نیکیاں بھی اپنانے والے بن جائیں. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دوسروں کو اپنے نفسوں پر ترجیح دو. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جلسے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ جب بے شمار لوگ ایک جگہ اکٹھے ہوں تو بعض ضرورتیں پیدا ہوتی ہیں, تو ایسے وقت میں ایک حقیقی احمدی کا یہ کام ہے کہ اپنی ضرورت کو دوسروں کے لیے قربان کرے اور محبت و اثار کا نمونہ دکھائے. نہ صرف قربان کرے بلکہ اس نمونے میں محبت و اثار بھی ٹپک رہا ہو. پھر اللہ تعالیٰ کو عاجزی بہت پسند ہے. ایک مومن کو عاجزی کی تلقین کی گئی ہے. بہت سے مسائل معاشرے میں اس لیے پیدا ہوتے ہیں, اور جب بہت سارے لوگ اکٹھے ہوں تو بعض لوگ پیدا ہو جاتے ہیں, کہ تکبر ان مسائل کو حل کرنے سے روک رہا ہوتا ہے. ایک احمدی کو تو خاص طور پر عاجزی اختیار کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو کہ اس وصف کو خاص طور پر بڑا سراہا ہے اور فرمایا کہ تیری عاجزانہ راہیں اسے پسند آئیں. بس جب ہم آپ کی طرف منسوب ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو ان اوصاف کو اپنانے کی طرف بھی خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسی طرح حسن ظنی ہے, سچائی ہے, سچائی کا اظہار ہے, اور ہر حالت میں سچائی کا اظہار ضروری ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سچائی کا ایسا معیار ہو اور انصاف کا ایسا معیار ہو کہ اگر اپنے خلاف یا اپنے پیاروں کے خلاف بھی بات جاتی ہو تو کرو, لیکن سچائی کو کبھی ہاتھ سے نہ جانے دو. معاف کرنا ہے, صبر کرنا ہے, یہ سب قسم کی نیکیاں ہیں جو ہمیں اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے, اور ان کا اظہار ایسے موقعوں پر ہی ہوتا ہے جب بہت سارے لوگ جمع ہوں اور بعض ایسی باتیں ہو جائیں جس کی وجہ سے انسان کے اخلاق کا پتہ لگتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے اپنے ماننے والوں کو قرآنی تعلیم کی روشنی میں خاص طور پر ان کو اپنانے کی تعلیم فرمائی ہے, کا ارشاد فرمایا. پھر عدل اور احسان کے معیار حاصل کرنے کی طرف توجہ دلائی گئی ہے, اور عدل اور احسان کے جیسے معیار قرآن کریم نے قائم فرمائے ہیں, کسی اور کتاب نے ایسے معیار قائم نہیں فرمائے. پھر دشمن کی دشمنی بھی تمہیں عدل اور انصاف کرنے سے نہ روکے. یہ ہے وہ معیار جو اسلام کا خاصہ ہے اور ایک مسلمان کا خاصہ ہے اور ہونا چاہیے, اور ان تمام نیکیوں کو اپنانے کا ہمیں حکم ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جلسے میں کثرت سے لوگ آتے ہیں تو پھر وہ اخلاق فاضلہ کی ادائیگی کا حقیقی رنگ میں اظہار کریں, اور اخلاق فاضلہ کی ادائیگی کا تبھی پتہ چلتا ہے جب یہ اظہار ہو رہا ہو, جب اکٹھے لوگ ہوں. اور اگر اخلاق کے اعلیٰ معیار کا اظہار ہو رہا ہو تو اسلام کی خوبصورت تعلیم کے پیش کرنے والے ہم بن جاتے ہیں. یہی نمونے ہیں جو احمدیت کی تبلیغ کا بھی باعث بن رہے ہوتے ہیں, اور اخلاق کے یہ نمونے دکھانا ہی ایک احمدی کا خاصہ ہے اور ہونا چاہیے. بہت سے لوگ ان اعلیٰ اخلاق کو دیکھ کر ہی جماعت کی طرف مائل ہوتے ہیں. آپ میں سے بھی کئی ہوں گے جن کے بزرگ جلسے کی برکات کی وجہ سے جماعت احمدیہ میں شامل ہوئے. آپ کے بزرگوں کے نمونوں سے ہی بہت سوں کو حق کو پہچاننے کی توفیق بھی ملی ہوگی, بلکہ یہاں بیٹھے ہوئے بھی ایسے لوگ ہوں گے جن کے رویوں کی وجہ سے لوگوں کو ہدایت ملی ہوگی. دنیا کے کئی ممالک سے یہ رپورٹس آتی ہیں, لوگ جلسے میں شامل ہوئے اور شامل ہونے والے یہ کہتے ہیں کہ جلسے کے نیک اثر کی وجہ سے ہمیں اسلام کی حقیقی تعلیم کا بھی پتہ چلا, لوگوں کے آپس کے تعلقات کی وجہ سے ہمیں اسلام کی حقیقی تعلیم کا ہی پتہ چلا. پرامن فضا کو دیکھ کر ہمیں پتہ لگا
کہ اتنا ہزاروں کا مجمع بھی کس طرح پورا من رہ سکتا ہے. اور حتیٰ کہ بعض دینی رہنما بھی ہیں بعض ممالک میں افریقہ میں جن کو پہلے مخالفت تھی جن کی طرف سے کسی طرح کسی ذریعے سے ان کو لایا گیا جو جلسے پر, تو نہ صرف مخالفت سے رک گئے بلکہ بیعت کر کے جماعت میں شامل ہو گئے. تو یہ لوگ مخالفین بھی اثر لیتے ہیں. ابھی دو مہینے پہلے جرمنی میں بھی جلسہ ہوا, اس میں غیر مسلم ایک جوڑا میاں بھی آئے ہوئے تھے ہمسایہ ملک سے, جو اسلام کے مخالف بھی تھے یا کم از کم اسلام کا اچھا اثر نہیں تھا ان کو. تو کہتے احمدیوں سے کچھ واقفیت تھی, انہوں نے کہا کہ جا کے دیکھیں, بڑا احمدی شور مچاتے ہیں کہ اسلام بڑا پرم اور سلامتی کا مذہب ہے, دیکھتے ہیں کیا سچائی ہے اس میں. زیادہ نیت ان کی یہی تھی کہ جا کر اعتراض کریں گے اور کوئی اثر نہیں لیں گے, لیکن جلسے کے ماحول کو دیکھ کر اس کے بعد ان کی مشترکہ ملاقات بھی ہوئی, ان کی ایسی کایا پلٹی کہ انہوں نے بیعت کر لی. بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جب بیعت لی جا رہی ہوتی ہے تو بیعت کا نظارہ ایسی صورت پیدا کر دیتا ہے کہ غیر ارادی طور پر نہ چاہتے ہوئے بھی ہم بیعت میں شامل ہو جاتے ہیں. اگر ہمارے نمونے مختلف ہوں یا اکثریت کے ہم میں سے نمونے مختلف ہوں تو وقتی بیعت کا نظارہ متاثر نہیں کر سکتا ان لوگوں کو, یا کسی بھی قسم کی نیکی کا عارضی نظارہ وہ حالت پیدا نہیں کر سکتا جو دل کو کھینچنے والی ہو. بس جلسے میں شامل ہونے والا ہر شخص خاموش تبلیغ کر رہا ہوتا ہے. گزشتہ جمعے کو میں نے کارکنوں کے حوالے سے بات کی تھی کہ ان کے عمل خاموش تبلیغ ثابت ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن صرف کارکنان نہیں, جلسے میں شامل ہونے والا ہر شخص مبلغ ہوتا ہے, دوسرے کو متاثر کر رہا ہوتا ہے. بس شامل ہونے والے ہر فرد, مرد, عورت, بچے, بوڑھے کا فرض ہے کہ اپنے نمونے ایسے بنائے جو توجہ کھینچنے والے ہوں, اور یہ نمونے عارضی نہ ہوں بلکہ اپنی حالتوں میں مستقل ایسی تبدیلی اپنے اندر پیدا کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے جو ہمیں حقیقی مسلمان بنائے. بس ہم میں سے ہر ایک کو اپنی اہمیت اور ذمہ داری کا احساس پیدا کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہم جلسے سے حقیقی فیض اٹھا سکیں. اعلیٰ اخلاق کے اظہار کے بارے میں ایک مسلمان کو یہ بھی حکم ہے کہ سلامتی کا پیغام پہنچے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تقرا السلام علی من عرفت و من لم تعرف, کہ ہر اس شخص کو جسے تم جانتے ہو یا نہیں جانتے سلام کرو. یہ ایک ایسا حکم ہے اور نسخہ ہے کہ اگر اس پر اس کی روح کو سمجھتے ہوئے عمل کیا جائے تو دنیا کے فسادوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے. جب ایک دوسرے کو سلامتی کی دعا انسان دے رہا ہو تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دل میں بغض, کینہ, نفرت یا تکبر کے جذبات ہو, اور شرط یہ ہے کہ دل سے آواز نکل رہی ہے. اگر یہ برائیاں نہ ہوں تو پھر اس بات کا بھی سوال نہیں کہ معاشرے میں کسی قسم کا فساد ہو. بس سلامتی کے پیغام کو بہت وسعت دینے کی ضرورت ہے, جس طرح اور وسعت اسلام نے دے دی کہ صرف اپنوں اور اپنے جاننے والوں کے لیے یہ پیغام نہیں ہے بلکہ ہر ایک کو یہ پیغام دو. پر جس پس جلسے پہ آنے والے ہر شخص کو یہاں اس بات کی پابندی بھی کرنی چاہیے, یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس ماحول میں ایک دوسرے پر
اس قدر سلامتی بکھیریں کہ پورا ماحول سلامتی بن جائے اور ہم اللہ تعالیٰ کے فضلوں اور سلامتی کو حاصل کرنے والے بن جائیں. بعض انتظامی باتیں بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. گو اس بارے میں پہلے بھی کافی توجہ ہے اس نسبتاً, لیکن پھر بھی یاد دہانی کے لیے کہنا چاہتا ہوں, خاص طور پر وہ مرد جن کے ساتھ بچے بھی ہوتے ہیں, چھوٹے بچے تو ان ماؤں کے ساتھ ہوتے ہیں, 8-9 سال کے بچے بھی ہوتے ہیں مردوں کے ساتھ, اتنے چھوٹے نہیں ہوتے کہ ان کو بہلانے کے لیے مرد باہر نکل جائیں اور ان کو جلسہ کی کارروائی کے دوران بچوں کو کھیلنے کی اجازت دیں. اس طرح تو بچوں میں بھی جلسے کا احترام پیدا نہیں ہوگا کبھی. 7 سال کے بعد نماز کی یقین دہانی کی طرف توجہ اس لیے ہے کہ ہوش میں ہوتا ہے بچہ, اس لیے ان کو بتانا چاہیے کہ تم ایک مقصد کے لیے آئے ہو تو ابھی سے سیکھو. بچپن سے اگر ٹریننگ نہیں دیں گے تو پھر بڑے ہو کر بھی جلسے کا تقدس کو بھی قائم نہیں رہے گا. ان پھر یہ ہوتا ہے کہ ان بچوں کا بہانہ بنا کر باہر باپ بھی باہر پھرتے رہتے ہیں, بشکاتے آتے ہیں, بچے کھیل رہے ہوتے ہیں اور اس جلسے کا غلط تاثر پیدا ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح عورتیں بھی جلسہ کی کارروائی سننے کے بجائے شکایتیں ہوتی ہیں کہ باہر بیٹھ کر باتیں کرتی رہتی ہیں. انہیں بھی چاہیے کہ جلسے کی تقریریں سنیں, کیونکہ ہر تقریر ہی ہر مقرر جو تقریر کرتا ہے یہاں اس کی تقریر علم اور روحانیت میں بڑھانے میں مددگار ہوتی ہے, علم اور روحانیت کے بڑھانے میں مددگار ہوتی ہے. کوئی احمدی مقرر قرآن حدیث اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام سے باہر کوئی بات نہیں کرتا, اور یہی آج وقت کی ضرورت ہے. بس اس بات کی اہمیت کو سمجھیں اور جلسے کی حاضری میں کو صرف شامل ہو کے نہ بڑھائیں بلکہ اندر بیٹھ کر سن کر اس جلسے کا صحیح فائدہ اٹھائیں. بس یہ بھی نہیں کہنا چاہیے, بعض کہہ دیتے ہیں کہ فلاں کی تقریر سنیں گے اور فلاں کی نہیں, یہ پہلے ہم نے سن لی. یہ سب چیز باتیں غلط ہیں. ہر مقرر تیاری کر کے آتا ہے, ان کی تقریروں کو سننا چاہیے. جلسے پر آئے ہیں تو جلسے کی مکمل کارروائی سننے کی کوشش کریں. چھوٹے بچوں کی ماؤں کے لیے جو علیحدہ مارکی ہے وہاں سے بھی شکایت آتی ہے کہ بچوں کے شور کم ہوتے ہیں, اور اس بچوں کے شور کے بہانے عورتیں آپس میں زیادہ باتیں کر رہی ہوتی ہیں. اس لیے اس طرح کی توجہ کی ضرورت ہے لجنہ کی انتظامیہ کو بھی اور عورتوں کو خود بھی. اگر عورتیں خود خاموش ہو جائیں تو صرف بچوں کا شور جو ہوتا ہے وہ اس میں کم از کم, ایسی بہت ساری عورتیں ہوتی ہیں جن کے کانوں میں کچھ نہ کچھ تقریروں کی آواز پڑ رہی ہوتی ہے اور کچھ نہ کچھ ان کے لیے فائدہ مند ہو جاتا ہے. بس توجہ کی ضرورت ہے اس طرف بھی. کارکنوں کو میں دوبارہ یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں, جیسا کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں, اپنے فرائض کو آسان انداز میں انجام دینے کے لیے پوری طرح توجہ دیں, کسی بات کو معمولی نہ سمجھیں, کسی کام کو معمولی نہ سمجھیں. سیکیورٹی والوں کے لیے بھی جہاں خوش اخلاقی ہے وہاں گہری نظر کی بھی ضرورت ہے. ہر چیز پر گہری نظر رکھنے کی ضرورت ہے, کسی بات کو بھی معمولی نہ سمجھیں. اور سیکیورٹی کارکنان کے علاوہ بھی دوسرے کارکنان جو ہیں وہ بھی ہوش و حواس کے ساتھ اپنے چاروں طرف نظر رکھیں, اور اسی طرح تمام شامل ہونے والے بھی. ہر احمدی ہماری سیکیورٹی ہے ہی, جماعت احمدیہ, ہر احمدی کا بھی فرض ہے کہ اپنے ماحول پہ نظر رکھے اور کوئی بھی ایسی قابل توجہ بات دیکھیں تو فوراً انتظامیہ کو بتائیں. پھر جہاں رش کا وقت ہوتے ہیں, داخلے کے وقت یا باہر نکلتے وقت بعض دفعہ, وہاں بھی بڑے صبر اور تنظیم سے مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح سیکیورٹی کے رش کے دوران سیکیورٹی کانشیس بھی ہونے کی ضرورت ہے. ایسے موقعوں پر بعض واقعات ہو جاتے ہیں, اس لیے بہت احتیاط کریں. پھر شامل ہونے والے ڈیوٹی کے کارکنان جو ہیں ان کی جو بھی ہدایت ہے
بغیر برا منائے اسے مانیں قطع نظر اس کے کہ ہدایت دینے والا بچہ ہے یا بڑا. اگر وہ اپنے فرائض ادا کر رہا ہے تو اس کو اہمیت دیں اور اس کی بات مانیں. پروگرام جو درج شائع ہوا ہے اس میں ساری ہدایات درج بھی ہیں, کم از کم بہت ساری ہدایات درج ہیں, اس لیے ان کو پڑھیں بھی اور پر عمل کرنے کی کوشش کریں. پھر ایک شکایت بعض دفعہ یہ آ جاتی ہے کہ بجائے اس کے جلسے کے بعد ذکر کیا جائے, پہلے ضروری ہے کہ اپنے کارڈ کی حفاظت اور اس کو صحیح استعمال ہر ایک کا فرض ہے. یہ نہیں کوئی واقف کار ہے تو اس کو اپنا کارڈ دے دیا, جس جس جگہ بیٹھنے اور جانے کے لیے اس کارڈ کی ایکسیس ہے وہیں استعمال ہو سکتا ہے اور اسی شخص کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. اس لیے اپنے کارڈ کسی بھی اپنے دوست یا واقف کار یا قریبی کو نہیں دینے, جو جس کا کارڈ ہے وہ استعمال کرے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے برکت فرمائے جلسے کو, اور جس کی جتنی جتنی توفیق ہے وہ روزانہ صدقہ بھی دے سکتا ہے, دیے بلکہ دینا چاہیے اور دے. اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے اس جلسے کو برکت فرمائے اور ہم تمام برکات سمیٹنے والے بھی بنے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.